بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ نور السماوات والارض, اور اللہ ہی آسمانوں اور زمین کا نور ہے. درود و سلام ہو نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس اور آپ کی آل پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں امامیہ جنتری آفیشیل یوٹیوب چینل. میں پروگرام جوہری بتائے گا کے ساتھ آپ کا ہوسٹ سید ذیشان حیدر علی حاضر خدمت ہوں. کیسے ہیں آپ؟ معمولات کیسے چل رہے ہیں؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. پروردگار عالم سے دعا ہے کہ آپ سب پہ اپنا فضل و کرم ایسے ہی جاری و ساری رکھیں. بہت سی نئے خواہشات اور دعائیں آپ سب کے لیے. گزشتہ ہفتے آپ سے ملاقات میں میں نے امامیہ جنتری آفیشیل یوٹیوب چینل پر تعارفی گفتگو کی تھی, اور اس چینل کو لانچ کرنے کا مقصد بھی آپ کے سامنے رکھا تھا. وہ تمام لوگ جو میرا گزشتہ ہفتے کا پروگرام نہیں دیکھ سکے, ان کے لیے عرض کرتا چلوں کہ امامیہ جنتری پچھلے 50 سالوں سے اپنے قارئین کی روحانی اور علمی آسودگی پر مبنی مواد کے ساتھ سب سے جدا حیثیت رکھتا ہے, اور اپنے پڑھنے والوں کی جانب سے پوچھے جانے والے سوالات جو کہ بہت زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں, اور ان کا فردن فردن جواب دینا انتہائی مشکل کام ہے. اور یہ بھی ممکن نہیں تھا کہ اپنے پڑھنے والوں کو ان سوالات کے جوابات سے محروم رکھا جائے. امامیہ جنتری کی انتظامیہ نے آپ کی سہولت کے لیے امامیہ جنتری آفیشیل ویب سائٹ, اینڈرائڈ اور آئی فون کی اپلیکیشنز بھی لانچ کر دی ہیں, اور یقیناً جس طرح سے آپ نے ان کو پذیرائی بخشی ہے ہمارے لیے انتہائی اطمینان بخش ہے. اگر آپ نے ابھی تک امامیہ جنتری آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں, اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ آپ تک ہماری مفید اور لائف چینجنگ ویڈیوز بر وقت پہنچتی رہیں. گزشتہ ہفتے میں نے پتھروں اور نگینوں کے حوالے سے تعارفی اور بہت ہی مختصر گفتگو کی تھی. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پتھروں کے کئی خواص ہوتے ہیں جن میں روحانی, طبی, جسمانی اور سحری خواص شامل ہیں. میں ان تمام کا اگلے آنے والے پروگراموں میں فردن فردن احاطہ کرنے کی کوشش کروں گا, اور آپ کو اس کے حوالے سے مفید انفارمیشن دیتا رہوں گا. ناظرین, میں نے عرض کی تھی کہ پتھر پہاڑوں سے بھی نکالے جاتے ہیں اور سمندروں سے بھی. کچھ پتھر ایسے بھی ہیں جن کے بارے میں عجیب و غریب قصے کہانیاں بھی سننے کو ملتی ہیں. پتھر پہننے کے لیے میں کچھ بنیادی باتیں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. یہ ہمارے ہاتھوں کی زبائش تو ہوتے ہی ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میری تحقیق کے مطابق ان کے انسانی جسم پہ بے پناہ اثرات ہوتے ہیں. سائنس کے مطابق انسانی جسم میں بے شمار قوتیں موجود ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانی جسم کو آگ, مٹی, ہوا اور پانی سے تخلیق فرمایا. یہ تمام عناصر مل کے ہمارے خواص طے کرتے ہیں. پتھر ہو یا کوئی دھات, یہ اگر ہماری میگنیٹک فیلڈ کے ساتھ میچ کر جائیں تو یہ انسانی قوت میں بے پناہ اضافہ کر دیتا. سونا, چاندی, پلیٹینم, ہمیشہ سے انسان ان کی جستجو میں رہا, لیکن ہزار کوششوں کے باوجود اسے تخلیق نہیں کر پایا, بلکہ ہمیشہ زمین سے ہی دریافت کر پایا. بالکل اسی طرح پتھر بھی انسانی کوششوں سے وجود میں نہیں آتا. قدرت صدیوں کے پروسیس سے گزار کے اسے ایک قیمتی پتھر کا درجہ عطا فرماتی ہے. ناظرین, یہ بہت دلچسپ موضوع ہے. میرا دل چاہتا ہے کہ پتھروں اور نگینوں کے ہر پہلو پہ آپ سے بات کروں, لیکن سمجھنے والی بات یہ ہے کہ کس انسان کو کون سا پتھر استعمال کرنا چاہیے. اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانوں کو جدا جدا حیثیت میں پیدا فرمایا, اور ہر انسان کو ایک الگ شناخت بخشی. آپ کے علم میں ہوگا کہ کسی بھی انسان کے فنگر پرنٹ دوسرے سے نہیں ملتے. سب کا ڈی این اے مختلف ہے, اور یہی چیزیں ہمیں دوسرے سے مختلف ثابت کرتی ہیں. تو کہنا میں یہ چاہ رہا تھا کہ بالکل اسی طرح ہر چیز ہر انسان کے لیے موزوں نہیں ہوتی. کسی کو یاقوت سوٹ کرتا ہے تو کسی کو ڈائمنڈ, کسی کو ہمیں پکھراج دینا پڑتا ہے تو کسی کے لیے زمرد جو ہے وہ مثبت اثرات لے کر آتا ہے. یہ ایک تحقیق طلب کام ہے, اور میری تمام تحقیق اسی موضوع پر ہے. الحمدللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا احسان رہا کہ میں نے جس شخص کے لیے جو بھی پتھر منتخب کیا اسے ہمیشہ اس کے پازیٹیو رزلٹ ہی ملے, کیونکہ میرا ماننا یہ ہے کہ پتھر آپ کے اندر ایک مثبت تبدیلی لے کر آتا ہے. یہ آپ کے اندر کی وہ اندرونی قوتیں جنہیں آپ استعمال کرنا چھوڑ چکے ہوتے ہیں انہیں دوبارہ سے ایکٹیو کرتا ہے, اور آپ اپنے معمولات کی طرف دوبارہ سے لوٹ آتے ہیں. ناظرین, سائنس یہ بات ثابت کر چکی ہے کہ کائنات کا ہر ذرہ میگنیٹک فیلڈ جنریٹ کرتا ہے. انسان اور پتھر بھی اسی کے تحت آتے ہیں. اگر کسی بھی پتھر کی میگنیٹک فیلڈ کسی انسان کی میگنیٹک فیلڈ کے ساتھ میچ کر جائے تو یہ اس کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت کو بڑھا دیتے ہیں, اور اس کے اندر مثبت تبدیلی کا آغاز ہو جاتا ہے. قرآن مجید میں جہاں کائنات کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کیا گیا ہے, وہاں یہ پہلو بھی نظر انداز نہیں کیا گیا کہ پتھروں کے ذکر سے خالی رہ جائے. ہمارا یہ ایمان ہے کہ
تمام کائنات کی تخلیق خدائے بزرگ و برتر کے ایک لفظ کن کی وجہ سے۔ تخلیق کائنات کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے سمندروں، پہاڑوں، دریاؤں، صحراؤں میں بے شمار قیمتی چیزیں رکھ دیں تاکہ انسان ان سے فائدہ اٹھا سکے۔ ہم انہیں دولت کا متبادل بھی سمجھتے ہیں، جیسے ہیرے، جواہرات، سونا، چاندی، تیل، گیس، تانبا، لوہا، اس طرح کی بے شمار معدنیات موجود ہیں۔ ظاہر ہے ان تمام چیزوں کا ہماری روزمرہ کی زندگی میں بہت زیادہ عمل دخل ہے۔ باقی سب چیزوں کے ماہرین بھی اپنا اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن قیمتی پتھروں کا ایک علیحدہ اور منفرد مقام ہے۔ خواتین اور مرد حضرات اسے اپنے ہاتھوں کی زیبائش کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں اور اپنی روحانی آسودگی کے لیے بھی۔ ناظرین، مجھ سے بے شمار کلائنٹ رابطہ کرتے ہیں اور میرے مشاہدے کے مطابق ان میں سے زیادہ تعداد ان افراد کی ہوتی ہے جو یا تو کاروبار کی وجہ سے پریشان ہیں، کوئی ڈپریشن میں مبتلا ہے، کوئی بیماری کے ہاتھوں تنگ ہے، طالب علم اچھے نمبر لینا چاہتے ہیں، ماں باپ اپنے بچوں کی شادیوں کی وجہ سے پریشان ہیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ پتھروں کا علم ایک اکتساب علم ہے۔ میرے ساتھ میرے بزرگوں کی دعائیں ہمیشہ شامل حال رہی ہیں۔ میں ہمیشہ اپنے کلائنٹ کو اللہ پہ بھروسہ رکھنے کی تلقین کرتا ہوں۔ اللہ پہ یقین رکھنا ہی کافی نہیں بلکہ اس کی ذات پہ بھروسہ کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کریں اور اس کی عطا کی ہوئی چیزوں کو استعمال کر کے دیکھیے، آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ ناظرین، پروگرام کا وقت اب ختم ہو رہا ہے، انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ رب کریم، تو ہمارے قلب و نظر کا مالک ہے، ہمیں ہدایت کی روشنی سے مالا مال فرما، کیونکہ تو جس سے خوش ہوتا ہے تو اسے اپنے راستے پہ لے آتا ہے۔ اے جلد راضی ہو جانے والے رب، ہمیں ایمان اور رزق حلال عطا فرما، آمین۔ اپنے میزبان سید ذیشان حیدر علی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔